ابھی 20 منٹ انتظار کرنا ہے, 20 منٹ کے بعد شروع ہوگا اور ہمارے ممبر بھی اکٹھے ہو رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بیزی بیبی ویلکم کرتی ہے, ہنسو اور ہنساتے رہو اور خوبصورت شو دیکھو, آپ کا کھیل اور فائر شو بہت انجوائے کرنے والا سٹارٹ ہو رہا ہے. کمپلیٹ دیکھیے گا, چھوٹا بیبی اس کو سائڈ پہ کر رہے ہیں, وہ اندر گھس آیا ہے.